अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज हम आपको चोटियारी डैम पे लेके जाते हैं अपने दोस्तों के साथ। सोचा है कि सफ़र के दौरान आपसे कुछ बातें करते चलें, लेकिन क्या बातें करें। हमने सोचा कि चलो दिल बहलाने के लिए कोई अच्छी सी शायरी आपके लिए पेश की जाए। तो शायरी में हमने चुना है परवीन शाकिर को। तो आपके लिए हम परवीन शाकिर के कुछ अशार लेके आए हैं। उम्मीद है कि आपको पसंद आएंगे। तो आपकी खिदमत में पेश है परवीन शाकिर की शायरी। अर्ज किया है, अक्स खुशबू हूँ, अक्स खुशबू हूँ, बिखरने से न रोके कोई। अक्स खुशबू हूँ, बिखरने से न रोके कोई, और बिखर जाऊं तो मुझे न समेटे कोई। अक्स खुशबू हूँ, बिखरने से न रोके कोई, और बिखर जाऊं तो मुझको न समेटे कोई। कांप उठती हूँ मैं ये सोच के तन्हाई है, कांप उठती हूँ मैं ये सोच के तन्हाई है, मेरे चेहरे पे तेरा नाम न पड़े कोई। जिस तरह ख्वाब मेरे हो गए रेज़ा रेज़ा, जिस तरह ख्वाब मेरे हो गए रेज़ा रेज़ा, इस तरह से न कभी टूट के बिखरे कोई। मैं तो उस दिन से हिरासा हूँ कि जब हुक्म है मिले, मैं तो उस दिन से हिरासा हूँ कि जब हुक्म मिले, खुश्क फूलों को किताबों में न रखे कोई। अब तो उस राह से वो शख्स गुजरता भी नहीं, अब तो उस राह से वो शख्स गुजरता भी नहीं, अब किस उम्मीद पे दरवाजे से झांके कोई। कोई आहट कोई आवाज कोई छाप नहीं, कोई आहट कोई आवाज कोई छाप नहीं, दिल की गलियां बड़ी सुनसान आए कोई। अर्ज किया है, अपने बिस्तर पे ये देर से नीम दराज, अपने बिस्तर पे बहुत देर से मैं नीम दराज, सोचती थी कि उस वक्त कहाँ पर होगा। मैं यहाँ हूँ मगर उसके कूचे रंग बू में, मैं यहाँ हूँ मगर उसका कूचे रंग बू में, रोज की तरह से वो आज भी आया होगा, और जब उसने वहाँ मुझको न पाया होगा। आपको इल्म है कि वो आज नहीं आई है, आपको इल्म है कि वो आज नहीं आई है, मेरे हर दोस्त से उसने यही पूछा होगा, क्यों नहीं आई वो, क्या बात हुई है आखिर, क्यों नहीं आई वो, क्या बात हुई है आखिर, खुद से उस बात पे ये 100 बार वो उलझा होगा। कल वो आएगी तो मैं उससे नहीं बोलूँगा, कल वो आएगी तो मैं उससे नहीं बोलूँगा, आप ही आप कई बार वो रूठा होगा। वो नहीं तो बुलंदी का सफ़र कितना कठिन, वो नहीं है तो बुलंदी का सफ़र कितना कठिन, सीढ़ियाँ चढ़ते हुए उसने ये सोचा होगा। राहदारी में हरे लॉन में फूलों के करीब, राहदारी में हरे लॉन में फूलों के करीब, उसने हर सिमत में मुझे आन के ढूंढा होगा। नाम भूले से मेरा कहीं आया होगा, नाम भूले से मेरा कहीं आया होगा, गैर महफूज तरीके से वो चौंका होगा। एक जुमले को कई बार सुनाया होगा, एक जुमले को कई बार सुनाया होगा, बात करते हुए 100 बार वो भूला होगा। ये जो लड़की की नई आई है कहीं वो तो नहीं, ये जो लड़की नई आई है कहीं वो तो नहीं, इसने हर चेहरे ये सोच के देखा होगा, इसने हर चेहरा यही सोच के देखा होगा। जान महफिल है मगर आज फकत मेरे बगैर, जान महफिल है मगर आज फकत मेरे बगैर, हाय किस दर्जे वही बज़ में तन्हा होगा। कभी सन्नाटों से वहशत जो हुई होगी उसे, कभी सन्नाटों से वहशत जो हुई होगी उसे, उसने बेसाख्ता फिर मुझको पुकारा होगा। चलते चलते कोई मानोस से आहट पाकर, चलते चलते कोई मानोस से आहट पाकर,
دوستوں کو بھی کسی عذر سے روکا ہوگا، یاد کر کے مجھے نم ہو گئی ہوگی پلکیں، یاد کر کے مجھے نم ہو گئی ہوگی پلکیں، آنکھ میں پڑ گیا کچھ کہہ کے یہ ٹالا ہوگا، اور گھبرا کے کتابوں میں جو لی ہوگی پناہ، اور گھبرا کے کتابوں میں جو لی ہوگی پناہ، ہر ستر میں میرا چہرہ ابھر آیا ہوگا، ہر ستر میں میرا چہرہ ابھر آیا ہوگا، اور گھبرا کے کتابوں میں جو لی ہوگی پناہ، ہر ستر میں میرا چہرہ ابھر آیا ہوگا، جب ملی ہوگی اسے میری علالت کی خبر، جب ملی ہوگی اسے میری علالت کی خبر، اس نے آہستہ سے دیوار کو تھاما ہوگا، سوچ کر یہ کہ بہل جائے پریشانی دل، سوچ کر یہ کہ بہل جائے پریشانی دل، یوں ہی بے وجہ کسی شخص کو روکا ہوگا۔ عرض کیا ہے سبز موسم کی خبر لے کے ہوا آئی ہو، کام پت جھڑ کے اسیروں کی دعا آئی ہو، سبز موسم کی خبر لے کے ہوا آئی ہو، کام پت جھڑ کے اسیروں کی دعا آئی ہو، لوٹ آئی ہو وہ شب جس کے گزر جانے پر، لوٹ آئی ہو وہ شب جس کے گزر جانے پر، گھاٹ سے پائلیں بجنے کی صدا آئی ہو، اسی امید میں ہر موج ہوا کو چوما، اسی امید میں ہر موج ہوا کو چوما، چھو کے شاید میرے پیاروں کی قبا آئی ہو، چھو کے شاید میرے پیاروں کی قبا آئی ہو، گیت جتنے لکھے ان کے لیے اے موج صبا، گیت جتنے لکھے ان کے لیے اے موج صبا، دل یہی چاہا کہ تو ان کی سنا آئی ہو، آہٹیں صرف ہواؤں کی دستک نہ بنے، آہٹیں صرف ہواؤں کی ہی دستک نہ بنے، اب تو دروازوں پہ بھی مانو صدا آئی ہو، یوں سر عام کھلے سر میں کہاں تک بیٹھوں، یوں سر عام کھلے سر میں کہاں تک بیٹھوں، کسی جانب سے تو اب میری روا آئی ہو، جب بھی برسات کے دن آئے یہی جی چاہا، یہی جی چاہا، جب بھی برسات کے دن آئے یہی جی چاہا، دھوپ کے شہر میں بھی گھر کے گھٹا آئی ہو، تیرے تحفے تو سب اچھے ہیں مگر موج بہار، تیرے تحفے تو سب اچھے ہیں مگر موج بہار، اب کہ میرے لیے خوشبوئے حنا آئی ہو، اب کہ میرے لیے خوشبوئے حنا آئی ہو، سبز موسم کی خبر لے کے ہوا آئی ہو، کام پت جھڑ کے اسیروں کی دعا آئی ہو۔ دوسرا شعر عرض کیا ہے پروین شاکر کا یہ، شدید دکھ تھا اگرچہ تیری جدائی کا، شدید دکھ تھا اگرچہ تیری جدائی کا، سوا ہے رنج ہمیں تیری بے وفائی کا، سوا ہے رنج ہمیں تیری بے وفائی کا، تجھے بھی ذوق نئے تجربات کا ہوگا، ہمیں بھی شوق تھا کچھ وقت آزمائی کا، تجھے بھی ذوق نئے تجربات کا ہوگا، ہمیں بھی شوق تھا کچھ وقت آزمائی کا، جو میرے سر سے دوپٹہ نہ ہٹنے دیتا تھا، جو میرے سر سے دوپٹہ نہ ہٹنے دیتا تھا، اس سے بھی رنج نہیں میری بے روائی کا، بے ردائی کا، جو میرے سر سے دوپٹہ نہ ہٹنے دیتا تھا، اس سے بھی رنج نہیں میری بے ردائی کا، سفر میں رات جو آئے تو ساتھ چھوڑ گئے، سفر میں رات جو آئے تھے ساتھ چھوڑ گئے، جنہوں نے ہاتھ بڑھایا تھا رہنمائی کا، جنہوں نے ہاتھ بڑھایا تھا رہنمائی کا، روا چھینی میرے سر سے مگر یہ کیا کہتی، کٹا ہوا تو نے تھا ہاتھ میری بھائی کا، ملے تو ایسے رگ جان کو جیسے چھو آئے، جدا ہوئے تو وہی کرب نار سائی کا، کوئی سوال جو پوچھے تو کیا کہوں اسے، بچھڑنے والے سبب تو بتا جدائی کا، کوئی سوال جو پوچھے تو کیا کہوں اس سے، بچھڑنے والے سبب تو بتا جدائی کا، میں یہ سچ کو سچ ہی کہوں گی مجھے خبر ہی نہیں تھی،
تجھے بھی علم نہ تھا میری اس برائی کا، میں سچ کو سچ ہی کہوں گی مجھے خبر ہی نہیں تھی، تجھے بھی علم نہ تھا میری اس برائی کا، نہ دے سکا مجھے تعبیر خواب تو بخشے، نہ دے سکا مجھے تعبیر خواب تو بخشے، میں احترام کروں گی تیری برائی کا۔ تو یہ اس سفر میں ہم نے آپ کو یعنی کہ چٹیا ڈیم کے سفر کے جانے کے دوران اور پورا سفر آپ کو دکھایا بھی صحیح، اور اس کے ساتھ ہم نے آپ کو پروین شاکر کے کچھ اشعار پیش کیے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ اشعار پسند آئیں گے۔ ہمارے دوستوں کے ساتھ جو ہمارے دوست پروگرام میں ہیں وہ ہیں مختار ملک، سہیل ملک، رمیز ملک، مظہر ملک، اور یہ جو پروگرام سارا ارینج کیا تھا میر مقبول ملا چوٹیاری والوں کی، اس کی مہربانی، ہم اس کے بہت شکر گزار ہیں جنہوں نے اتنا بڑا پروگرام کیا۔ تو اس پروگرام کے ساتھ ہمیں اجازت دے، آپ کا میزبان محمد قاسم اللہ، اجازت، خدا حافظ، اللہ نگہبان۔